راہ دار لکھا ہے یہ پیارا سلام تجھ پر نور تر بیت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الله جل جلاله وعظم شانه وتم برهانه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وصحابه وأزواجه وذريات وأهل بيته وعترة سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم وصل على جسد سيدنا مولانا محمد في الأجساد وصل على روح سيدنا مولانا محمد في الأرواح وصل على قبر سيدنا ومولانا محمد في القبور والي وبارك وسلم يا الله پاک جو کلمات دی بات پڑھے ان کا ثواب ہدیت تحفہ حضور نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اے اللہ حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ تو اپنی اور اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پکی سچی محبت رحمت عطا فرما اے اللہ ختم نبوت کے عظیم عقیدے پہ زندہ رکھ اسی پہ ہمارا خاتمہ فرما اور معاشر کے دلوں پہ ختم نبوت کا اظہار کرتے ہوئے اللهم احينا على الاسلام وامتنا على الايمان واحشرنا في سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم اے اللہ یہ شمع رسالت کے پروانے جو دور دور تک مجھے نظر آ رہے ہیں اب اپنی دنیاوی آسائشوں اور آراموں کو چھوڑ کر عقیدہ ختم نبوت کو لے کے اس پنڈال میں آپ رات کے آخری حصے میں تیرے بارگاہ میں ملتجی ہیں اے اللہ ہماری دین و دنیا کو روشن فرما اے اللہ تو اپنے اور اپنے حبیب پاک کی محبت و عطا فرما اے اللہ دین پر زندہ رکھ دین پر خاتمہ فرما جناب بدیع الزما اور ان کے جتنے رفقاء اس عظیم کاروان کو لے کے چلے ہیں اللہ تو ان کی حفاظت فرما ایک ایک قدم پہ انہیں برکتیں عطا فرما جتنے اکابر مشائخ یہاں تشریف لائے اے اللہ ان کے فیضان کو تا قیامت جاری فرما اے اللہ ان علماء و مشائخ کی عمروں کو دراز فرما اور چار ٹانگ عالم اسلام کا بول بالا فرما کفر کا منہ کالا فرما اللهم احینا علی الاسلام وامتنا علی الایمان واحشرنا فی زمرۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم ایت الاسلام اللهم انصر الاسلام والمسلمین بنصرك المبين المتين اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى منهم واحذر من خذل من حرب دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله منهم اللهم يسر امورنا امور الدين والدنيا والاخره اللهم حصل مرادنا مراد الدين والدنيا والاخره اللهم حصل مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تمام انتظامیہ والے پنڈال